Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamadan wa musallian amma ba'd. An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala faraza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatan fitr tuhratan lis-sha'im min an-nawm wal-ghafs wa tu'matan lil-masakin. Ibn Majah Kitabuz Zakat hadith number 1827. Bhaiyo, aaj ka jo hamara dars hai wo hai صدقہ فطر کے بارے میں. صدقہ فطر یہ سن 2 ہجری کے اندر مسلمانوں پر فرض ہوا یا فرض کیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کے تعلق سے بڑی اہم بات ہمیں بتائی ہے, بیان کی ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت فرماتے ہیں, فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دیا ہے. طہرت الصائم من النغب والغفص, تاکہ روزہ دار روزے کے دوران کی ہوئی غلطیوں سے, بےہودہ باتوں سے پاک ہو جائے. ہوتا کیا ہے, روزے کی حالت میں روزے دار سے چھوٹی موٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں, کچھ بےہودہ باتیں اس سے نکل جاتی ہیں, تاکہ وہ ان بےہودہ باتوں سے صدقہ فطر کے ذریعے سے پاک ہو جائے, اللہ تعالیٰ اس کی خطاؤں کو معاف فرما دے. وَطُعْمَةً لِلْمَسَاكِينَ, اور دوسرا فائدہ, دوسری حکمت یہ ہے, اور تاکہ مسکینوں کو, غریبوں کو کھانے کا سامان مل سکے. اور یہ صدقہ فطر جو ہے اس کی ادائیگی واجب ہے سب کے اوپر, بچہ ہو, بڑا ہو, چھوٹا ہو, بوڑھا ہو, عورت ہو, جوان ہو, غلام ہو, سب کے اوپر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں, فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دیا ہے. ایک سا کھجور, ایک سا تقریباً 2.5 کلو, او سا من شعیر, یا ایک سا جو اگن عبد غلام پر, ون حر آزاد پر, و ذکر مردوں پر, ون انسا عورتوں پر, و صغیر چھوٹوں پر, ون کبیر بڑوں پر, من المسلمین, مسلمانوں میں جتنے بھی بچے ہیں, بڑے ہیں, چھوٹے ہیں, بوڑھے ہیں, مرد عورت, یہ سب پہ, غلام باندی, سب کے اوپر زکات فطر فرض ہے. آگے آپ فرماتے ہیں, مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا کہ عیدگاہ کی طرف جانے سے پہنے اس کو ادا کر دیں. صحیح بخاری کتاب الزکات حدیث نمبر 1503. تو صدقہ فطر جو ہے عید کی نماز کی طرف جانے سے پہنے آپ کو ادا کرنا ہے, یعنی عید کی نماز ادا کرنے سے پہنے صدقہ فطر گھر کے ہر انسان کی طرف سے, ہر بندے کی طرف سے تقریباً 2.5 کلو اناج کے حساب سے آپ صدقہ فطر نکال دیں. یہ شریعت کا حکم ہے. تو صدقہ فطر عید کی طرف جانے سے پہنے ادا کیجئے, بچوں کی طرف سے بھی, آزاد کی طرف سے بھی, غلاموں کی طرف سے بھی, مردوں کی طرف سے بھی, عورتوں کی طرف سے بھی, بوڑھے سب کی طرف سے, جو مسلمان ہیں ان کی طرف سے یہ ادا کیا جائے گا. سا من تمرین او سا من شعیر, ایک سا کھجور یا ایک سا جو, جیسی جس کی حیثیت. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.